الرحیم نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسول کریم. دنیا بھر سے دیکھنے سننے والے تمام ناظرین و سامعین خواتین و حضرات آپ کی خدمت میں السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبدالودود اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل. آپ کے مسائل بھی ہیں ہمارے پاس اور ان کا حل بھی موجود ہے مفتی نگرام کی شکل میں, اور کچھ دیر میں سوال و جواب کا سلسلہ بھی شروع کرتے ہیں. اور ناظرین محترم اپنے بہت سارے اور مسائل بھی آپ ہمیں بھیج سکتے ہیں روزانہ کی طرح. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ آج بھی بھیجیں گے, سوال بھیجیں گے. پروگرام میں وہ شامل کیسے ہوگا یہ آپ کو پتا ہے کہ سوال اسی ٹرانسمیشن کے کامنٹس بار میں بھیجنا ہے آپ کو, اور اپنے نام اور اپنے علاقے کے نام کے ساتھ بھیجنا ہے. فرقہ وارانہ سیاسی نوعیت کا کوئی بھی سوال آپ نہیں کریں گے, آئی ہوپ نہیں کریں گے. آپ بہت خیال کرتے ہیں پہلے ہی, گریٹ آڈینس ہیں آپ, اور امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی آپ اس چیز کا بھرپور خیال کریں گے. آج کی نشست کے معزز مہمانوں کا میں تعارف کرواؤں گا اور پھر اس کے بعد سوال و جواب کے سلسلے کا آغاز کرتے ہیں. حضرت مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب سے موجود ہیں, استاذ الحدیث ہیں جامعۃ الرشید کراچی کے, ماہر مفتی ہیں دارالافتاء جامعۃ الرشید کراچی کے, جامعۃ الرشید کے شعبہ فقہ المعاملات جو نہایت اہم تخصص ہے جامعۃ الرشید کا, اس کے معاون مسئول کہہ سکتے ہیں لیکن آفیشلی ذمہ دار ہی سمجھ لیجیے, اس شعبے کو دیکھتے ہیں آپ. اس کے ساتھ ساتھ بینک اسلامی پاکستان کے شریعہ بورڈ کے ممبر ہیں, اس حوالے سے یہ بھی ان کی خاص مہارت ہے بینکنگ کے شعبے میں. تو آپ ان سے جو سوالات اس حوالے سے کرتے ہیں تو آپ کو بڑا ہی تسلی بخش جواب ملتا ہے. حضرت مفتی افتخار احمد صاحب آج کے دوسرے معزز مہمان میں موجود ہیں جامعۃ الرشید کراچی کے, نہایت ہی معزز مکرم استاذ اور ماہر مفتی دارالافتاء جامعۃ الرشید, منتظم دارالافتاء جامعۃ الرشید کراچی, جناب مفتی نوید اللہ صاحب دامت برکاتہ. جامعۃ الرشید کے جو بڑے درجات ہیں منتہی درجات کے آپ استاذ ہیں اور مفتی ہیں دارالافتاء جامعۃ الرشید کے, اور اس پروگرام کے مستقل آپ کو پتہ ہے ممبر ہیں. میں آغاز کرتا ہوں اور سوالات کا پہلا سوال وہ حضرت مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب کی خدمت میں. عائشہ صاحبہ کا کراچی سے ہے لیکن وہ شامل اس لیے نہیں ہوگا کیونکہ اس ٹاپک کے سوالات پہلے لیے جا چکے ہیں, انہیں پر اکتفا کیا جائے گا اور وہاں آپ شارٹ کلپ بنے میں سن لیں. عاقب شاہد صاحب کا اگلا سوال ہے, وہ سب پوچھتے ہیں کہ اکیڈمک رائٹنگ جائز ہے کیا, اکیڈمک رائٹنگ جائز ہے یعنی کسی دوسری کے لیے تھیسس لکھنا, یونیورسٹی کے پروجیکٹس کرنا اور پھر اس سے اس کام کے پیسے لینا, یہ جائز ہے یا نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو اس میں دوسرے کا جو تھیسس ہے مقالہ ہے لکھنا ہے, یہ تو واضح طور پر ایک دھوکہ کے عمل میں شامل ہونا ہے. مقالہ جب بھی لکھا جاتا ہے اور اس پر جو بھی ایوارڈ ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اس آدمی نے خود یہ محنت کی ہے, یہ اس کو اپنی صلاحیت قابلیت ہے. اگر اس نے پیسہ خرچ کر کے کسی اور سے وہ چیز لکھوائی ہے تو یہ یقیناً واضح طور پر فراڈ ہے, تو اس کی کوئی گنجائش نہیں بن سکتی. باقی اگر کوئی ایسا کام ہے جس میں دھوکے کا عنصر نہیں ہے کسی کو, تو کسی کا کام اگر کوئی معاون بن کر کر لے تو یہ عمل ایسا ہے جس کی نیچر جو ہے وہ اجارے کی ہے, اور اجارہ کے جو اصول ہے اس پر یہ عمل پورا جو اترتا ہے, جس میں صفحات کے حوالے سے پھر جو طرز تحقیق ہے اس کا انتخاب کر کے ایک معیار اس میں طے کیا جا سکتا ہے کہ اس طریقے پر وہ کام کرے گا, اور پر صفحہ یا کوئی بھی مقدار طے کی جا سکتی ہے اس کو یہ معاوضہ ملے گا. تو اگر کوئی دھوکے کا عنصر نہیں ہے تو پھر یہ عمل اس قابل ہے کہ اس کو اجارے کا ماخودانے بنایا جائے. ٹھیک ہے, لیکن جہاں تک دھوکے کا عنصر اس میں ہے تو پھر وہ ناجائز ہے, حرام ہے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ. اس میں ایک صورت یہ بھی ممکنہ ہو سکتی ہے کہ بندہ, جس طرح آپ نے بھی اس کی وضاحت فرمائی ہے کہ تیاری بندہ خود کرے, لکھوائے کسی اور سے. یہ جیسے اب لوگ معذور ہوتے ہیں وہ امتحان حال میں پرچہ نہیں لکھ سکتے لیکن وہ اپنے ساتھ ہیلپر کو لے کر جاتے ہیں, تیاری ان کی ہوتی ہے, وہ صرف اس کو بتاتے ہیں, وہ اس کو پرچے پہ اتارتا ہے, تو اس کی گنجائش ہوگی؟ بس اس میں جو جوہری تیاری ہے وہ اگر اس کی اپنی ہے اور دوسرے کا کام وہ اس نوعیت کا نہیں ہے کہ قابلیت اس کے کاتے میں ڈالی جائے. جی, اگر کسی کے سامنے بھی یہ پوری صورتحال پیش آئے اور ظاہر ہو جائے تو وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ یہ اس آدمی ہی کی مہارت ہے لکھوانے والا ہے, جی, پھر تو وہ ایک معاونت کی حیثیت ہوگی. جی, تو اس وہ تو اس زمرے میں زیادہ مطلب اس حد تک نہیں آئے گا. البتہ اس میں بھی بہرحال جب مقالہ آپ نے پیش کرنا ہے تو اس میں یہی بات ہوتی ہے کہ اس کے پیراگرافنگ تک جو بھی چیزیں ہیں وہ خود آپ نے کی ہیں. بالکل, تو اس میں بھی اگر ایسی بات ہے تو وہ بھی دھوکے کاؤنسل سے خالی نہیں. بہت شکریہ آپ کا. اگلا سوال ہے عمر ارشد صاحب کا, وہ سب پوچھتے ہیں کہ بیانے پر خریدا ہوا پلاٹ آگے فروخت کرنا کیسا ہے. مثلا میں نے 20 لاکھ کا پلاٹ خریدا, 5 لاکھ بیانہ دیا,
دو ہفتے بعد باقی پیمنٹ دے کر ٹرانسفر کرانا ہے، اگر اس دوران مجھے 21 لاکھ کی آفر آ جاتی ہے تو کیا میں اسے فروخت کر سکتا ہوں؟ بس بیانہ جس چیز میں دی جائے تو یہ اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ اس پہ جو خرید و فروخت کا معاملہ تھا وہ مکمل ہو چکا ہے جی، اور ابھی صرف پیسے کی ادائیگی باقی ہے۔ تو پیسے کی ادائیگی، مکمل ادائیگی پر معاملہ کی تکمیل موقوف نہیں ہے، نہ قانونی لحاظ سے نہ شرعی لحاظ سے، لہٰذا جب چیز اس نے خریدی ہے تو اس کو یہ آگے بیچ سکتا ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ بہت شکریہ حضرت مفتی افتخار احمد صاحب کی خدمت میں جائیں گے۔ سوال پوچھا ہے سید شہباز صاحب نے، صاحب جو لوگ مکہ سے باہر سعودی عرب میں رہ رہے ہیں کیا ان کے لیے ہر دفعہ عمرہ ضروری ہے جب بھی وہ مکہ میں داخل ہوں، چاہے وہ کسی اور کام سے جا رہے ہوں، اور اگر کوئی شخص کسی کام سے مکہ مکرمہ گیا اور عمرے کی نیت نہیں تھی تو کیا میقات سے بغیر احرام گزرنے کا دم دینا ہوگا اسے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مسئلہ تو یہ ہے کہ اگر کوئی شخص میقات سے حل چلا جاتا ہے، وہاں مختلف حصے ہیں جیسے حرم ہے، حل ہے اور آفاق ہے، تو اگر کوئی آفاقی شخص میقات سے گزر کر حل چلا جاتا ہے اور وہاں اپنا کوئی کام پورا کر کے وہاں سے پھر حرم جاتا ہے اور اس کی نیت حج عمرے کی نہیں ہے، وہ کہ یہ سوال شامل نہیں تھا جی، لیکن اس سے بغیر وضاحت تھوڑی سی وہ ہو جائے گی، تو اس صورت میں تو اس پر احرام باندھنا لازم نہیں ہے جی، لیکن اگر کوئی شخص میقات سے گزر کر براہ راست مکہ مکرمہ جا رہا ہے تو اس صورت میں اصولی اعتبار سے اس پر حج یا عمرے کا احرام باندھنا لازم ہے، بغیر احرام باندھے جانا اس کے لیے گناہ ہے، اور اگر جائے گا تو اس پر دم لازم آئے گا جی۔ یہ تو ایک اصولی جواب ہے، چاہے وہ حج عمرے کی نیت سے جا رہا ہے یا وہ تجارت کے لیے جا رہا ہے یا وہ ملازمت کے لیے جا رہا ہے، جس مقصد کے لیے بھی وہ حرم شریف جائے گا تو اس پر بغیر احرام کے جانا یہ جائز نہیں ہوگا، احرام باندھنا لازم ہوگا۔ لیکن اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ اس کو روزانہ آنا جانا پڑتا ہے میقات سے مکہ مکرمہ، یا ہر ہفتے اس کو جانا پڑتا ہے کسی ضرورت سے، تو اس صورت میں اگر اس کا ارادہ حج عمرے کا نہ ہو تو آج کل اس پر فتویٰ دیا جاتا ہے اس کے اس حرج کو دیکھتے ہوئے کہ ہر بار چونکہ روزانہ اس کو آنا جانا پڑتا ہے، بار بار احرام باندھنا اس کے لیے مشکل ہو جائے گا، یا ہر ہفتے اس کو آنا جانا پڑتا ہے ملازمت تجارت وغیرہ کی وجہ سے، تو اس کے لیے بار بار احرام میں مشقت ہے اور الحرج مدفوع جی، تو اس لیے دوسرے مذاہب پر فتویٰ دیتے ہوئے یہ فتویٰ دیا جاتا ہے اس کے حق میں کہ جس کو روزانہ یا ہفتے میں ان کو جانا پڑتا ہے تو اس پر احرام باندھنا لازم نہیں ہے، بشرطے کہ اس کا ارادہ حج یا عمرے کا نہ ہو۔ ٹھیک، البتہ اگر کسی کو مہینے میں ایک آدھ بار جانا پڑتا ہے تو اس کے لیے بہرحال وہ چاہے جس مقصد سے بھی حرم شریف جائے اس کے لیے احرام باندھنا لازم ہوگا۔ بہت شکریہ آپ کا، تو خلاصہ یہ ہوا کہ جس کو روزانہ یا ہفتے میں جانا پڑے تو اس کے لیے احرام باندھنا لازم نہیں ہے، اور مہینے میں اگر ہفتے سے زیادہ وقت اس کو گزر جائے ادھر اور پھر جائے یعنی مہینہ تقریباً۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی۔ اگلا سوال ہے عائشہ راج صاحبہ کا، ایک عورت حقوق معاف کر کے شادی کرتی ہے، جب شوہر کی طرف سے زیادہ زیادتی پائی جائے اور وہ دوسری بیوی کو ملاقات کے لیے بھی ترسا دے تو کیا دوبارہ حقوق کا مطالبہ واپس لے سکتی ہے وہ جو معاف کیا تھا؟ جی، حقوق اگر عورت معاف کر بھی دے تو بھی دوبارہ مطالبہ کر سکتی ہے، البتہ مہر اگر معاف کر دے اور بغیر کسی جبر اور اکراہ کے تو اس کا مطالبہ دوبارہ نہیں کر سکتی، لیکن نان نفقہ وغیرہ کے حقوق جو ہوتے ہیں دیگر وہ اگر معاف کر دیں تو دوبارہ بھی مطالبہ کر سکتی، اور شوہر کے لازم ہوگا دینا۔ جی جی، ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ اگلا سوال ہے، اور وہ سوال ہم سے پوچھا ہے قندیل صاحبہ نے فیصل آباد سے، مفتی نوید اللہ صاحب کی خدمت میں سوال ہے، اگر کپڑے ناپاک ہوں تو کیا ڈرائی کلین کرانے سے پاک ہو جاتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈرائی کلین سے کپڑے پاک ہوتے یا نہیں، اس بارے میں دو قسم کی رائے ہیں، تاہم علماء کے اکثر حضرات یہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے پاک کپڑے دیے ہو تو وہ واپس آنے کے بعد وہ پاک ہی شمار ہوں گے جی، اور اگر کسی نے ناپاک کپڑے دیے ہو تو وہ جب وہاں سے دل کے آتے ہیں تو وہ ناپاک ہی شمار ہوتے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب یقینی طور پر ناپاک دیے ہو جی اور یہ علم نہ ہو کہ انہوں نے جس طرح کے کپڑے پاک کرنے کے طریقے ہوتے ہیں ان پر عمل کیا ہوگا تو ایسی صورت میں ان کپڑوں کو ناپاک ہی سمجھا جائے گا، تو بہتر یہ ہے کہ جب کپڑے دیے جا رہے ہوں تو جو جگہ ناپاک ہے اس کو دھو لیں اور اس کے بعد کپڑے ان کو دیے جائیں۔
جزاک اللہ جی. حذیفہ صاحب کراچی سے پوچھتے ہیں, کیا اٹیچ باتھ روم میں وضو کرتے ہوئے ساری دعائیں پڑھ سکتے ہیں؟ کہ اگر وہاں پر جگہ ایسی ہو کہ ان میں امتیاز ہو, یعنی حائل ہو درمیان میں, تو ایسی صورت میں جہاں پر وضو کر رہے ہوں گے تو دعا پڑھ سکتے ہیں. لیکن اگر اس طرح کوئی حائل نہ ہو درمیان میں اور وہ دونوں جگہ ساتھ ساتھ ہی ہو, جس طرح کہ عام طور پر قریب قریب ہی دونوں جگہ ہوتی ہے, تو ایسی صورت میں پھر زبان سے دعائیں نہ پڑھیں, دل ہی دل میں وہ دعائیں پڑھیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. مبشر خان صاحب کا سوال ہے, حضرت مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب کی خدمت میں, میں ایک کلو دودھ 120 روپے کلو کے حساب سے فروخت کرتا ہوں. ایک خریدار کہتا ہے کہ مجھے 100 روپے کلو کے حساب سے 8 کلو دودھ 10 کلو کا کر کے دے دو, اس بارے میں کیا حکم ہے؟ سب اچھا ٹھیک ہے. پانی, پانی کے حوالے سے بظاہر تو یہی مطلب ہے, اور صورتحال بظاہر یہ معلوم ہوتی ہے کہ کسی اور کے لیے افا کوئی ادارہ ہے جو بھی ہے, ہاں جی, اس کے لیے دودھ کی خریداری کرتا ہے 8 کلو 10 کلو, اور یہ 8 کلو کے پیسے دیتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ 2 کلو اس میں اضافہ کر لے. تو اس طریقے سے تو اس کے دھوکے ہونے میں کیا شک ہے, ظاہر ہے ناجائز کام ہے. جو دودھ انہوں نے خریدا ہے حقیقی دودھ, اور جو قیمت اس کی ادا کی ہے وہی وصول کیا جا سکتا ہے, تو اس کے لیے تو یہ عمل ناجائز ہے. لیکن یہ جو دودھ بیچنے والا ہے تو یہ بھی ناجائز کر رہا ہے اس صورت میں, اس لیے کہ اس کو پتہ ہے کہ یہ عمل دھوکے کے بغیر اس کی کوئی اور توجہ نہیں ہے. بالکل, اور یہ اس کے کہنے پر یہ کر رہا ہے تو یہ اس کے ساتھ معاونت کر رہا ہے. تو کسی حرام کام میں معاون بننا بھی مکروہ تحریمی ہے, ناجائز ہے. ٹھیک, تو اس کے لیے جو 8 کلو دودھ کے پیسے ہے وہ تو حلال ہے, لیکن یہ جو عمل ہے اس کا ناجائز ہے. البتہ اگر یہ دودھ دے دے اور وہ از خود اس میں کوئی تصرف کر لے تو پھر اس کے اوپر ذمہ داری نہیں ہے. بہت شکریہ. حسان صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں, ڈیبٹ کارڈ سے خریداری پر 10% ڈسکاؤنٹ دیا جاتا ہے ہم سب, جبکہ انڈیا میں سودی بینک ہی ہیں, تو نفع حلال ہو گئی؟ بس ڈیبٹ کارڈ کے پیچھے چونکہ اکاؤنٹ میں موجود جو رقم ہے وہ ہوتی ہے اور اسی رقم کا استعمال کیا جاتا ہے, اس میں قرض کا پہلو اور اس پہ سود لینے دینے کا پہلو تو نہیں ہے. البتہ اس صورت میں اگر ڈیبٹ کارڈ کے اوپر جو انعام دیے جاتے ہیں ڈسکاؤنٹ کی صورت میں, جی, تو یہ اگر کسی تجارتی ادارے کی طرف سے دیے جاتے ہوں, جس کمپنی سے یا جس ادارے سے یہ سروس یا چیزیں حاصل کر رہا ہے, اگر ان کی طرف سے یہ ڈسکاؤنٹ دیا جاتا ہے تو یہ پھر ان کی طرف سے اپنے ایک مارکیٹنگ کا طریقہ ہے, تو ان کے لیے مارکیٹنگ ٹول اپنانا جائز ہے, تو ان کے لیے اس میں حصہ دار ہونا بھی جائز ہے. لیکن اگر یہ بینک ہی کی طرف سے اور وہ بینک بھی سودی بینک ہو, تو سودی بینک کے جتنے بھی اکاؤنٹس ہیں, خواہ وہ کریڈٹ ہے یا فکسڈ ہے, جو بھی ہے, تو وہ سب حقیقت میں فقہی حوالے سے ایک ہی کیفیت کے حامل ہے کہ وہ قرض کی کیفیت ہے. ٹھیک, اور وہ سب صورتیں قرض ہی کی صورتیں بنتی ہیں. البتہ بعض صورتوں میں قرض پر نفع بھی ملتا ہے, بعض میں نہیں ملتا, لیکن حقیقت سب کی قرض ہی کی ہے. صحیح, تو جب قرض کی کیفیت ہے اور بینک جو قرض لینے والا ہے وہ یہ ڈسکاؤنٹ دے رہا ہے اور صرف ڈیبٹ کارڈ والوں کو ہی دے رہا ہے جن کے اکاؤنٹ میں رقم ہے, تو پھر ظاہر ہے کہ یہ ایک قرض پر کھینچی جانے والی اور وصول کی جانے والی نفع کی ایک صورت ہے, اور وہ جو مشہور حدیث ہے کل قرض جرا نفعاً فہو ربا, اس کے تحت داخل ہے. تو اگر بینک کی طرف سے اور وہ سودی بینک ہے تو پھر یہ جائز نہیں ہے وصول کرنا. بہت شکریہ. اگلا سوال بھی آپ ہی کی خدمت میں ہے, اور وہ ہم سے پوچھا ہے عبد الرحمن صاحب نے افغانستان سے. سب پوچھتے ہیں کہ ہم صراف سے $10,000 قرض لیتے ہیں لیکن نقد نہیں دیتے, وہ ہمیں اس ڈالرز کے بدلے چائنا میں چائنیز کرنسی میں تبدیل کر کے دیتا ہے, اور وہ اس کرنسی میں تبدیلی کرتے وقت بازار کے نرخ سے زیادہ حساب کرتے ہیں, کیا اس صورت میں یہ معاملہ سودی ہوگا یا نہیں؟ اگر ہاں تو متبادل کیا ہو؟ بس ان کا جو سوال ہے وہ تھوڑا واضح نہیں ہے کہ نقد نہیں دیتے تو کون نقد نہیں دیتے؟ آپ اس کو جب ادائیگی کرتے ہیں تو وہ ڈالر نہیں دیتے, چائنیز کرنسی دیتے ہیں, یا وہ جب آپ کو ڈالر میں قرضہ دیتے ہیں تو وہ آپ کو ڈالر کی جگہ چائنیز کرنسی دیتے ہیں؟ تو یہ صورتحال مبہم ہے. اور آگے جو ان کا جملہ ہے کہ وہ زیادہ کر کے دیتے ہیں, تو اگر وہ آپ کو ڈالر کی جگہ چائنیز کرنسی دے رہا ہے تو بظاہر تو کم دینا چاہیے اس کو,
کیونکہ اس کا نفع جو ہے وہ کم دینے میں ہے، زیارت دینے میں تو نہیں ہے. تو بہرحال صورت سوال تو واضح نہیں ہے، اور سائلین کو چاہیے کہ اپنا سوال صحیح طریقے سے واضح کیا کریں. یہ میرا تجربہ ہے کہ معاملات کے حوالے سے جب بھی سوال ہونا تو وہ تشنگی ہی کا حامل ہوتا ہے، کوئی بالکل کلیئر سوال کوئی کرتا ہی نہیں. بہرحال اصولی بات بالکل واضح ہے کہ انہوں نے اگر ڈالر میں ہی قرض لیا ہے اور ڈالر ان کو دیے گئے ہیں تو ان کے ذمے اتنے ڈالر ہی واپس کرنا لازم ہے، اور اگر اس کی جگہ کوئی اور کرنسی ہے، خواہ وہ چائنیز ہے، کوئی بھی کرنسی ہے، اگر وہ فریقین کی مرضی سے لینا دینا ہے تو اس میں اس دن کا ریٹ ضروری ہے، ایکسچینج ریٹ جس دن ان کا یہ معاملہ ہو رہا ہے. یعنی جس دن یہ ڈالر کی جگہ چائنیز کرنسی دے رہے ہیں تو اس دن میں ایک ڈالر کے بدلے جتنی کرنسی ہے وہی ان کو دینا ہے، اس سے کم دینا بھی جائز نہیں ہے، زیادہ دینا بھی جائز نہیں ہے. اسی طرح اس کے برعکس اگر انہوں نے چائنی کرنسی میں ہی قرض کا معاملہ کیا ہے اور پھر اس کی جگہ ڈالر دے رہا ہے تو اس کا بھی یہی اصول ہے کہ ان کے اوپر تو جو حق بنتا ہے وہ تو چائنیز کرنسی میں ہی واپسی ہے، لیکن اگر اس کی جگہ وہ ڈالر میں واپسی کرتے ہیں تو بھی اس دن کا ایکسچینج ریٹ لیا جائے گا جس دن یہ ڈالر کی جگہ دوسری کرنسی دے رہا ہے. تو اس اصول کے تناظر میں وہ دیکھ لیں کہ وہ کس جگہ کھڑے ہیں اور اس اصول پر وہ عمل کر رہے ہیں نہیں کر رہے. اگر نہیں کر رہے تو ان کا یہ معاملہ پھر غلط ہے، اور اس کے صحیح ہونے کا طریقہ یہی ہے کہ اسی اصول کے مطابق جو ابھی میں نارس کیا اس کے مطابق وہ اپنا معاملہ کرے. جزاک اللہ، بہت شکریہ. مفتی افتخار احمد صاحب، آپ کی خدمت میں سوال ہے، پوچھا ہے ہم سے محمد احتشام خان صاحب ملتان سے. مرد اپنے ہاتھ میں کتنے وزن کی انگوٹھی پہن سکتا ہے؟ مرد کے لیے صرف چاندی کی انگوٹھی جائز ہے اور کسی دھات کی نہیں، اور اس کی بھی ایک حد مقرر ہے، اور وہ یہ ہے کہ 5 ماشے جو کہ مساوی ہے 4.86 گرام کے، جی اس سے کم ہو. حدیث میں آتا ہے اتخذ ہو من ورق ولا تتمہ مثقالا، کہ چاندی کی انگوٹھی پہن اور اس کو مثقال تک نہ پہنچا، اور مثقال کا وزن 5 ماشا جو کہ گرام کے اعتبار سے 4.86 گرام ہے. تو مطلب یہ ہے کہ اس تک نہ ہو، اس سے کم کم ہو. بہت بہت شکریہ. ساجد الرحمان صاحب لوچستان سے پوچھتے ہیں، کیا انجیر کے درخت پر بیری کا پیوند لگا سکتے ہیں؟ شرن کوئی حرج تو نہیں؟ نہیں، اس میں کوئی حرج نہیں. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ کا. مسز وقاص صاحب لاہور سے پوچھتی ہیں، جب ہم گوشت پکا رہے ہوتے ہیں تو کبھی ہڈیوں سے خون نکلنے لگتا ہے اور وہ خون ہانڈی کے اندر ہی چلا جاتا ہے، کیا اسے کھانے کے حلال حرام ہونے پہ کوئی فرق تو نہیں پڑتا؟ بس ایک خون تو وہ ہوتا ہے جو جانور کو ذبح کرتے وقت دھار کے ساتھ نکلتا ہے، وہ دم مصفو کہلاتا ہے اور وہ نجس ہے، حرام ہے، اس کو استعمال کرنا صحیح نہیں ہے. جی باقی جو ہڈیوں میں اور گوشت میں خون رہ جاتا ہے تو وہ دم مصفو نہیں ہوتا، ایک تری ہوتی ہے. ٹھیک، تو وہ اگر باقی رہے اور اس میں آ جائے کھانے میں سالن میں تو وہ پاک ہے. بہت شکریہ. اور محمد حلال ہے. ٹھیک ہے. محمد قاسم نذیر صاحب یو پی سے پوچھتے ہیں، وی سی پاکستان میں بی سی ہے نا سر، یہی ہے، میں چند آدمیوں کا مل کر پیسے رکھنا اور قراندازی میں جس کا نام آئے اسے دینا کیسا ہے، اس کا شرعی حکم؟ بس اگر وی سی سے مراد کوئی اور چیز ہو تو اصولی اعتبار سے اس کا جواب یہ بن سکتا ہے کہ اگر قراندازی پر کوئی معاملہ ہے اس طور پر کہ کسی کو حق مل رہا ہے قراندازی پر اور باقیوں کو محروم کیا جا رہا ہو، جی یعنی قراندازی کے ذریعے سے کسی کو حق ملتا ہو، استحقاق ملتا ہو اور کچھ لوگ محروم ہوتے ہوں، پھر تو یہ معاملہ وہ ہوگا، جوا ہوگا، قمار ہوگا اور جائز نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اور اگر اس سے مراد یہ بی سی ہے جو پاکستان میں رائج ہے، مروج کمیٹی اور مروج بی سی جیسی جس کو کہا جاتا ہے، اگر یہ مراد ہے تو اس میں قراندازی کی بنیاد پر یہ نہیں ہوتا کہ کسی کو حق ملے، کوئی بالکل محروم ہو جائے، بلکہ سب کو حصے ملتے ہیں. البتہ قراندازی کے ذریعے سے یہ سہولت ہو جاتی ہے کہ ایک انتظامی طور پر کہ کس کو حصہ دیا جائے پہلے اور کس کو نہ دیا جائے، تو وہ انتظامی مصلحت کے تحت قراندازی کی جاتی ہے. ٹھیک. تو اس میں یہ بات، یہ شرط ضروری ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ قرض ہوتا ہے، اور قرض کی بنیاد پر آگے جو قراندازی ہوتی ہے تو وہ ایک انتظامی مصلحت کے تحت ہوتی ہے، اس کے نتائج کو لازم نہ سمجھا جائے. ٹھیک. اور اس میں یہ شرط بھی ہے کہ ہر شریک کو اختیار ہو الگ ہونے کی، اور اس میں جو مدت بتائی جاتی ہے اس کو بھی لازم نہ سمجھا جائے. صحیح. تو اگر یہ شرطیں اس بی سی میں
جو وی سی اگر ہے جی اس میں اگر ملحوظ ہوں تو پھر اس میں کوئی حرج نہیں ہے, جائز. ٹھیک, بہت شکریہ. اور یہ جو ہوتا ہے کہ پہلی جو قسط ہوتی ہے وہ چاچا عبدالحمید خود رکھ لیتا ہے, تو یہ بھی ایک انتظام, چونکہ وہ ایک انتظام کرتا ہے اور سب شرکا کی رضامندی سے ہوتا ہے تو گنجائش ہے, گنجائش ہے. ٹھیک, اگلا سوال ہے احسن اقبال صاحب. صاحب آپ کی خدمت میں, اور آپ گم تھے. پروگرام میں کہا گیا تھا کہ فضا سے پرندے پکڑ کر کاروبار کرنا جائز نہیں ہے, جبکہ ملکی اور بین الاقوامی قوانین کے تحت یہ بالخصوص نایاب پرندوں کے لیے ایک جرم ہے, تو ایسی صورت میں اس کاروبار کا کیا حکم ہے؟ بس پروگرام میں اگر بتایا گیا ہے کہ جائز ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا جو اصل حکم ہے وہ جواز کا ہے جی, اس لیے کہ شکار ایک مباح چیز ہے اور اس کو کوئی بھی اختیار کر سکتا ہے. ٹھیک, جہاں تک قانون کی بات ہے تو ایک اضافی بات ہوگی, تو جس ملک میں اس پر پابندی ہے تو یہ ایک الگ اصول ہے فقہ اور شریعت کا کہ جو مباح چیزیں ہیں اس میں جو حکومت وقت کے قوانین ہیں وہ اگر کسی مصلحت پر مبنی ہے اور کسی لاجک اس کے پیچھے ہے تو پھر ان قوانین پر عمل درآمد بھی لازم ہے, تو پھر قانون کو اس تناظر میں دیکھا جائے, اگر قانون موجود ہے اور اس میں یہ بات ہے تو پھر اس پر عمل درآمد لازم ہوگا. جزاکم اللہ خیر. عبداللہ صاحب کا سوال ہے, تقریباً 20 سال قبل میری والدہ نے ایک زمین خریدی تھی جس کی قیمت 60,000 روپے تھی, ان میں سے 45,000 حلال کے تھے, باقی سود کے تھے. اب اس زمین کی قیمت 16,00,000 روپے ہے, 20 سالوں میں کیا کچھ بدل گیا ہے جی؟ اگر ہم اس زمین کو بیچ دیں تو ان 16,00,000 میں کتنے پیسے حلال ہوں گے, کتنے حرام ہوں گے؟ صرف 15,000 صدقہ کرنے ہوں گے یا اس وقت کے حساب سے صدقہ کرنے ہوں گے ابھی کے حساب سے؟ نہیں, صرف 15,000 کا صدقہ کافی نہیں ہوگا. اچھا, جب حرام رقم اس رقم میں اس کی قیمت میں یقیناً شامل تھی جی, تو اس حرام کا جو تناسب ہے وہ تناسب زمین کی طرف منتقل ہو گیا ہے. اب اس زمین کا اتنا حصہ حرام ہے اور اس کی قیمت میں جو اضافہ آ رہا ہے نفع کی صورت میں وہ بھی اسی کا نتیجہ ہے, اور یہ حرمت کی وہ صورت ہے جو غصب کے حکم میں ہے, سود کی رقم. تو اس میں زمین کا جتنا تناسب اس وقت حرام تھا اس کی قیمت کا, وہ آج بھی حرام ہوگا. صحیح. اور اس کو بلا نیت ثواب صدقہ کرنا ہوگا, اور نہ اصل آدمی کو لوٹانا ہوگا. البتہ اصل آدمی کو لوٹانے کی صورت میں صرف اتنی رقم اس کو دی جائے گی جو اضافی طور پر اس سے بطور سود لی گئی ہے, جو نفع ہے وہ اس صورت میں بھی صدقہ ہی کرنا ہوگا. ٹھیک, بہت شکریہ آپ کا. اگلا سوال ہے عبداللہ صاحب کا, ہو گیا یہ حسان صاحب کا پنجاب سے. اب میڈیکل کالج میں پڑھنے کے لیے جو لاوارث مردے استعمال ہوتے ہیں, پڑھنے کے لیے نہیں ہوتے, پڑھانے کے لیے ہوتے ہیں, آگے اس ہوتے ہیں, کیا ان کا کیا ہوگا؟ وہ سب نہیں, کالج کے پاس بے شمار انسانی ہڈیاں ہوتی ہیں جو ہر طالب علم کو پڑھنے کی غرض سے دی جاتی ہیں, جنہیں پڑھے بغیر پاس ہونا مشکل ہے, تو طالب علم کے لیے اس صورت میں کیا حکم ہے؟ کیونکہ اسے یہ سب نہ چاہتے ہوئے بھی کرنا پڑتا ہے, ڈڈو شڈو اس طرح معاملہ. بس نہ پڑھنے کے لیے ہوتے ہیں نہ پڑھانے کے لیے, پاڑنے کے لیے ہوتے ہیں. اور انسانی جسم کا پاڑنا جیسے کہ زندگی میں ناجائز ہے, حرام ہے, اس کے احترام کے منافی ہے جی, تو اس کے فوت ہونے کے بعد بھی اس کا یہی حکم ہے, اور حدیث بھی ہے اس حوالے سے. تو باقی یہ ہے کہ اس میں جو ضرورت محسوس کی جا رہی ہے تو اس کے آسان متبادلات بہت سارے موجود ہیں. بہت سارے جانور اللہ نے ایسے پیدا کیے ہیں جس کے اعضاء انسان کے مشابہ ہے, اور اس پہ اگر تجربہ کیا جائے تو انسانی عضو پر تجربہ ہی سمجھا جاتا ہے, اور ترقی یافتہ ملکوں میں یہ ہوتا بھی ہے. نیز یہ ہے کہ پلاسٹک کی کچھ چیزیں بھی آئی ہے جس سے بھی وہ ضرورت پوری ہو جاتی ہے, تو اس کی کوئی واقعی حقیقی ضرورت بھی نہیں ہے. لوگوں نے ویسے ایک اپنا وہ بنایا ہے کہ انسان کا احترام تو ویسے نہیں ہے, اور جب انسان فوت ہو جائے تو اس کو یہ سمجھا جاتا ہے, جیسے کہ دہریت کا عقیدہ ہے کہ اب تو یہ فنا ہوا, مٹی ہو گیا, تو اس کو ہم کسی کام میں لائے تو اچھا ہے. تو شرعی حوالے سے تو یہ عقائد بھی بنیاد ہے, انسان توڑے وقت کے لیے زمین میں امانتاً دفن ہے, اور انہیں اعضاء کے ساتھ یہ قیامت میں اٹھایا جائے گا, تو انہیں اعضاء کا احترام جیسے کہ اس کی زندگی میں واجب لازم ضروری تھا, تو مرنے کے بعد بھی اس حکم میں کوئی فرق نہیں آیا, تو یہ عمل ناجائز ہے, اس سے احتراز لازم ہے. البتہ اگر کوئی پڑھ رہا ہے اور اس کو اس پہ مجبور کیا جا رہا ہے اور اس کے پاس کوئی دوسرا متبادل نہیں ہے, تو امید کی جا سکتی ہے کہ اس کو اس عمل کا گناہ نہیں ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک سب, آر یو شیور کہ ایسے جانور ہیں جن کے اعضاء انسانوں کے؟ جی بھائی, یہ ماہرین ہی کی باتیں ہیں جو ہم بتاتے ہیں. ماہرین نے یہ باتیں کی ہیں کہ انسان کے جو اعضاء ہے, مطلب
تمام تو ایک جانور میں نہیں ہے لیکن جی. مختلف طور پر ٹھیک ہے اس کو دوسرے اس پہ کیا جا سکتا ہے. اوکے جی بہت شکریہ. حسان صاحب اٹلی سے پوچھتے ہیں, میں اٹلی میں جاب کرتا ہوں, یہاں جمعہ کے دن دوپہر میں کھانے کا ایک گھنٹہ دیا جاتا ہے لیکن مسجد قریب نہیں ہے, ایک گھنٹے میں ایک بس چلتی ہے اور پیدل کا رستہ بھی آدھے پون گھنٹے سے زیادہ کا ہے, ایسی صورت میں میرے لیے جمعہ کا کیا حکم ہوگا؟ اگر کسی دن ظہر نہیں پڑھ پا رہا تو اس دن ظہر پڑھوں گا, یہ کس طرح ازالہ کروں؟ سب سمجھ نہیں آ رہی مسائل. بس جمعہ کی نماز فرض ہے اور فرض میں بھی زیادہ اہمیت کا حامل ہے جو ہر مسلمان پر ظاہر ہے, اور وہ روزانہ کے حساب سے تو یہ صورت پیش بھی نہیں آتی جی. تو ان کو چاہیے کہ ایک مستقل طور پر جمعے کے دن کے لیے کوئی اتنا وقت حاصل کرے اپنے ادارے سے جس میں یہ آ جا سکے اور جمعہ وہاں پڑھ سکے. البتہ اگر واقعتاً کوئی ایسی صورت بالکل نہیں بن رہی اور یہ وہاں نہیں پہنچ پا رہے تو پھر ان کے لیے یہی ہے کہ اپنی جگہ پر ظہر کی نماز پڑھیں انفرادن الگ سے, ٹھیک جمعہ تو الگ سے نہیں ہو سکتا. بہت شکریہ مفتی فخار احمد صاحب. آپ کی خدمت میں سوال ہے احمد اشفاق صاحب کا کراچی سے. ایک آدمی کسی کو ٹیوشن لگواتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ کی جو پہلی فیس ہوگی اس کو 50% آپ مجھے دیں گے, درست ہے؟ گنجائش. بہت شکریہ بلال احمد صاحب. اگر مکڑی گھر میں جالہ بنائے تو کیا اس سے گھر میں غربت آتی ہے کہ مکڑی کو مارنا جائز ہے غربت کے چکر میں؟ بس اس میں دو باتیں ہیں, ایک تو مکڑی کو مارنا ہے اور ایک اس کے مکڑی کے جالے سے غربت ہے. ہاں جی. جہاں تک بات غربت کی ہے تو اس بارے میں روح المعانی میں, تفسیر روح المعانی میں ایک روایت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے, اور اس میں وہ فرماتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ گھر سے مکڑی کے جالے کو ختم کرو, فإنه یورث الفقر, اس لیے کہ اس سے فقر پھیلتا ہے اور فقر آتا ہے. اس میں آگے لکھتے ہیں کہ اگر یہ روایت صحیح ہو پھر تو ٹھیک ہے, اور اگر یہ روایت صحیح سند سے ثابت نہ بھی ہو تو بھی کم از کم اسلامی حکم یہی ہے کہ گھر کی صفائی ستھرائی یہ ایمان کا حصہ ہے, اور مکڑی کا جالہ اس سے اگر فقر نہ بھی آتا ہو تو بھی گھر میں کم از کم ویرانی اور اجاڑ تو ظاہر ہوتا ہی ہے. بالکل, اس لیے گھر سے اس کو صاف کرنا اسلامی تعلیمات کا حصہ ہے. بہت شکریہ. سلمان حفیظ صاحب ملتان سے پوچھتے ہیں, کیا یہ دعا مانگنا درست ہے کہ اللہ مجھے اپنے دیے ہوئے رزق میں راضی کر دے, اس سے رزق میں کمی تو نہیں آتی ہم سب؟ اس میں کمی تو نہیں آئے گی, اور یہ قناعت کا سوال ہے اور بہت یعنی اچھی دعا ہے, اس سے بڑے کا بھی سوال کر سکتا ہے اور یہ بھی کر سکتا ہے. ٹھیک. احتشام صاحب شانگلہ سے پوچھتے ہیں سوال, میری بہن کی اپنی اولاد نہیں ہے, اگر وہ اپنے شوہر سے مطالبہ کرے کہ آپ اپنے مال میں سے اپنی زندگی میں ہی مجھے حصہ دے دیں تاکہ بعد میں میں آپ کی اولاد کی محتاجگی مجھے نہ ہو, تو مطالبہ درست ہے؟ بس اس سوال پر میں نے کافی غور کیا لیکن واضح نہیں ہے, اس کو مزید اگر واضح کر لیں. میرا خیال یہ ہے, میں واضح تھوڑا سا کرنے کی کوشش کروں کہ وہ دو شادیاں ان کی ممکن ہیں, تو ان سے اولاد نہیں ہے, دوسری بیوی سے اولاد ہے, تو وہ چاہتی ہیں کہ میرا حصہ مجھے پہلے دے دیں, بعد میں آپ کی اولاد سے پھر میرا مسئلہ ہو. بس میراث کے احکام تو موت کے بعد جاری ہوتے ہیں اور یہ کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ پہلے کون مرے گا, تو اس لیے مزید وضاحت کر دیں تو زیادہ بہتر. ٹھیک ہے. حضرت مفتی نوید اللہ صاحب خیریت سے ہیں آپ؟ ہم بھول گئے تھے آپ کو, چلیں کوئی بات نہیں. اگلا سوال آپ کی خدمت میں ہے اور وہ یہ ہے سیف الاسلام صاحب کا, کہتے ہیں نقشے میں نصف النہار اور زوال کے دو الگ الگ اوقات لکھے ہوتے ہیں, کیا فرق ہے دونوں میں؟ اصل تو یہ ہے کہ وقت ظہر کا ہی لکھتے ہیں اور کبھی کبھی زوال کا وقت لکھتے ہیں, اس سے مراد یہ ہوتا ہے کہ جب ظہر کا وقت داخل ہو جائے تو وہ وقت مراد ہوتا ہے. اگر دونوں الگ الگ لکھے ہو یعنی نصف النہار بھی لکھا ہے اور زوال کا وقت بھی لکھا ہے, تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ نصف النہار وہ وقت جس میں سورج بالکل سر پر ہوتا ہے یعنی استوا پر, تو وہ وقت جس سے 5 منٹ پہلے اور 5 منٹ بعد مکرو وقت ہوتا ہے, یعنی یہ دورانیہ مکرو وقت ہے جس میں نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں. اور اس کے بعد زوال کا وقت لکھا ہوتا ہے, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اب ظہر کا وقت شروع ہو گیا ہے. تو جہاں دونوں الگ الگ لکھے ہوئے ہوں تو اس کا یہ مطلب ہوگا. بہت شکریہ. اگلا سوال ہے اور وہ پوچھا ہے مریم صاحبہ نے کراچی سے, اگر قیام کے دوران بچہ پاؤں سے چمٹ جائے تو اسے ہاتھ سے سائڈ پہ کر سکتے ہیں کہ بھائی چھوڑ نماز پڑھنے دے؟ نماز میں اصل میں یہ ہے کہ عمل کثیر سے بچنا ہوتا ہے, تو عمل قلیل کے ساتھ یعنی اگر ایک ہاتھ سے آہستہ طور پر الگ کیا جائے تو اس سے نماز پر اثر نہیں پڑتا, لیکن اگر دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر باقاعدہ ان کو الگ بٹھا دیا جائے جس سے یہ سامنے والا محسوس کر سکے کہ یہ نماز میں نہیں ہے, تو یہ پھر عمل کثیر کہلائے گا اور اس سے نماز فاسد ہو جاتی ہے. تو کوشش یہ کی جائے کہ کم سے کم حرکت میں جو ہے بچے کو علیحدہ کیا جائے. ٹھیک.
جزاکم اللہ خیر. عبد الصمد صاحب ٹورنٹو سے پوچھتے ہیں, کیا وتر کی نماز قضا کر سکتے ہیں؟ میں نے عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد ارادہ کیا تھا کہ وتر تہجد کے وقت پڑھوں گا مگر آنکھ ہی نہیں کھلی. یہ قضا کر سکتے ہیں, شاید یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ قضا پڑھنا لازم ہے یا نہیں. تو ظاہر ہے وتر جب رہ جائے اور کوئی نہ پڑھ سکے تو اس کے بعد قضا پڑھنا ضروری ہے, جس طرح کہ عام پانچ فرض نمازیں ہیں جب وہ وقت نکل جائے ان کی قضا ہم پڑھتے ہیں, تو اسی طرح وتر بھی جب قضا ہو جائے تو وتر کی قضا پڑھنا بھی لازم ہے. شکریہ. اگلا سوال ہے اور جاسم نور جلالی صاحب پشاور سے پوچھتے ہیں, اور سوال یہ ہے مصعب کہ اگر کوئی سنت یا نفل کی نیت کرے اور جماعت کھڑی ہو جائے اور وہ پہلی رکعت میں ہی سلام پھیر کر نماز میں شریک ہو جائے اور تو کیا اس پر اس سنت یا نفل کی قضا لازم ہوگی یا نہیں؟ مصعب دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ جب ایک دفعہ سنت یا نفل شروع کر چکے ہیں تو پھر اس کو کم از کم دو رکعتوں تک کھینچ لے اور دو رکعتیں پڑھ لے, اس کے بعد ختم کر دے دو رکعتوں پر. پہلی رکعت پڑھتے ہی اس کو ختم نہیں کرنا چاہیے. تاہم اگر ایسی صورت پیش آئی ہے تو نفل نماز شروع کرنے کے بعد چونکہ وہ لازم ہے ذمہ میں, تو اب نفل تو دہرائے گا, بعد میں قضا پڑے گا. اور سنتوں کا حکم یہ ہے کہ سنتیں جو ہے وہ تو ظہر سے پہلے یا جمعے کی نماز سے پہلے جو سنتیں ہوتی ہے چار رکعت سنت موقعہ, وہ ظاہر ہے جب وہ چھوٹ جائے تو اس کے بعد نماز کے بعد یعنی ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد یا جمعے کی نماز پڑھنے کے بعد وہ دوبارہ دہرائے گا. اسی طرح فجر کی سنتیں ہیں, اگر ان کے بارے میں پوچھ رہے ہیں یہ ضرورت وہاں پیش آئی ہے, تو فجر کی سنتوں میں بھی یہی ہے کہ چونکہ وہ فرض نماز اگر ملنے کی امید ہو اگرچہ آخری قعدہ ہی کیوں نہ ہو تو سنتیں نہیں چھوڑنی چاہیے, وہ پوری کرنی چاہیے. تاہم اگر کسی سے اس طرح رہ گئی ہے کہ ایک رکعت پڑھتے ہی انہوں نے سلام پھیر دیا تھا فرض میں شریک ہوا ہے, تو فرض کے بعد چونکہ یہ سنتیں نہیں پڑھ سکتا, ہاں جب سورج طلوع ہو جائے تو اگر کوئی شخص اس کو پڑھنا چاہے تو پھر اجازت ہوتی ہے, لیکن یہ ذمے میں لازم نہیں ہوتا. اور عام جو غیر سنتیں غیر موقعہ ہے تو وہ بھی نوافل کے حکم میں ہوتے ہیں, تو اگر کسی نے شروع کیا ہو تو پھر وہ نوافل کی طرح وہ ذمے میں لازم ہو جاتا ہے. جزاک اللہ جی, بہت شکریہ. حافظ عبدالرحمٰن صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں, کیا ایک ہی دن نکاح اور ولیمہ ایک ساتھ کر سکتے ہیں؟ جی ہاں, اس میں بہتر طریقہ تو یہ ہے کہ جب نکاح ہو اور میاں بیوی جو ہے وہ آپس میں ملاقات ہوں, اس کے بعد ولیمہ کیا جائے ہے. سنت طریقہ یہ ہے, اصل جو ہے بہتر اور افضل. تاہم اگر کسی نے نکاح کر لیا ہو رخصتی کے بعد وہ فوراً ولیمہ کر لے اور اس کے بعد میاں بیوی کی ملاقات ہو تو یہ بھی سنت سے بھی ادا ہو جاتی ہے اور یہ بھی مسنون ولیمہ کہلاتا ہے. بہت بہت شکریہ. عظمیٰ ایان صاحبہ, اگر کوئی بیوہ دوسری شادی کر لے تو وہ اپنے بچے پہلے شوہر سے جو تھے وہ کہاں چھوڑے گی, دادا کے گھر, نانا کے گھر؟ یہ بچے جو ہے بچہ 7 سال تک اور بچی 9 سال تک, ویسے اس کی پرورش جو لازم ہوتی ہے, یعنی جب والدہ کوئی دوسری شادی کر لے یا کوئی اور مسئلہ ہو تو وہ نانی کے پاس جاتے ہیں, تو نانی کا حق ہوتا ہے. اگر نانی حیات نہیں ہے یا وہاں کوئی اور مسئلہ ہے تربیت وغیرہ کے حوالے سے, تو پھر یہ دادی کا حق ہوتا ہے, پھر یہ بچے دادی کے ہاں رہتے ہیں, دادی ان کو سنبھالتی ہے. اگر وہ بھی نہ ہو تو اگر بہن ہے تو بہن وہ سنبھالے گی, اگر وہ نہیں ہے تو پھر خالہ یعنی جو والدہ کی بہن ہے وہ سنبھالے گی, اگر وہ نہ ہو تو پھوپھی. اسی ترتیب سے بچوں کی پرورش وہ کریں. بہت بہت شکریہ آپ کا. اگلا سوال اور وہ پوچھا ہے سریا قمر صاحبہ نے کراچی سے, عدت کے دوران عورت حج یا عمرہ کر سکتی؟ نہیں جی, عدت کے دوران حج یا عمرہ کی اجازت نہیں ہے. جب تک عدت پوری نہ ہو جائے تو ان کے لیے سفر میں نکلنا جائز نہیں ہے. شکریہ. خادم حسین صاحب کراچی سے پوچھتے ہیں, ہم نے 10,000 کا ایک جانور لیا ہے, اب وہ جانور کسی کو پالنے کے لیے دیا ہے, اس کے ساتھ یہ معاہدہ کیا ہے کہ آپ 1 سال تک وہ جانور پالیں گے, جو فائدہ ہوگا وہ دونوں میں آدھا آدھا تقسیم ہوگا, البتہ وہ 10,000 ہمیں ہر حال میں دو گے, چاہے وہ جانور بیچ میں بھی مر بھی جائے. تو یہ جو پروسیجر ہے اس ایگریمنٹ کا, یہ ٹھیک ہے؟ جی نہیں, یہ جائز نہیں ہے. احناف کے نزدیک یہ طریقہ درست نہیں ہے. اگر کسی کو اس کی ضرورت ہے تو اس کا طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ جب جانور دے رہے ہوں تو نصف حصہ تو اپنے پاس رکھے اور جو آدھا حصہ دوسرا ہے وہ اس کو بلا عوض جیسے ہدیہ دیتے ہیں اس طرح دے دیں, یا بیچ دے اس پر باقاعدہ, اس سے جتنی رقم آپس میں باہمی طور پر وہ مقرر کر لے وہ لے لے ان سے.
तो ये यूँ हो जाएगा कि आधा हिस्सा इसका हो जाएगा, आधा हिस्सा उनका हो जाएगा जो दूसरा शरीक है जो संभाल रहा है, और मुस्तकबिल में जब बच्चे होंगे या और कोई नफ़ा होगा तो अपने आधे आधे हिस्से के मुताबिक उनको तकसीम करने में आसानी होगी। ठीक रही ये बात कि जब वो संभालेगा, ज़ाहिर है चारा खिलाएगा, उसकी खिदमत करेगा, तो उसके बारे में ये है कि उसकी रकम जो है ये इस पहले शरीक से उसूल भी कर सकता है कि ज़ाहिर है वो दूसरा आदमी गांव वगैरह में उसकी खिदमत कर रहा है, घास वगैरह खिला रहे हैं, पैसे लग रहे हैं, तो वो इस पहले शरीक से वसूल भी कर सकता है, और अगर चाहे तो बाहिमी रजामंदी से वो माफ़ भी कर सकते हैं कि चूँकि आपने मुझे आधा हिस्सा कम कीमत में बेचा है या मुझे हदिया किया है, तो अब मेरी ख्वाहिश ये कि मैं इसके मुफ्त में जो है वो खिदमत कर लूँ, तो इसको पहले मामले से मरबूत ना करें, वैसे ही आप बाहिमी रजामंदी से जो है वो माफ़ भी कर सकता है। तो इस तरीके पर जब अमल होगा तो निस जानवर एक का होगा, निस दूसरे का, और आगे जो फवायद होंगे वो भी अपने हिस्से के मुताबिक इस तरह तकसीम होंगे, तो ये जायज़ तरीका है। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया नाज़िम मोहतरम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, तीनों मुआज़्ज़ज़ मुकर्रम मेहमानों का बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शरीक रहने के लिए। मैं नाम लूँगा जल्दी से साहिलीन का, आयशा साहब कराची से, आकिब शाहिद साहब, उमर अरशद साहब, मुबशर खान साहब, हसन साहब इंडिया, अब्दुलरहमान साहब अफगानिस्तान, हसन इकबाल साहब अब्दुल्ला साहब, हसन साहब पंजाब, हसन साहब इटली, और इसी के साथ साथ सैयद शहबाज साहब, आयशा राज साहिबा, मोहम्मद एहतशाम खान साहब मुल्तान, साजिद रहमान साहब बलोचिस्तान, मिसेज़ वक़ा साहिबा लाहौर, मोहम्मद कासिम नज़ीरी साहब यूपी, अहमद इशफाक साहब कराची, बिलाल अहमद साहब क्वेटा, सलमान नफी साहब मुल्तान, एहतशाम साहब शांगला, कंदील साहब फैसलाबाद, हुज़ैफ़ा साहब कराची, सैफुल इस्लाम साहब मरियम साहिबा कराची, अब्दुलसमद साहब टोरंटो, जासिम नूर जलाली साहब पिशावर, हाफिज अब्दुलरहमान साहब इंडिया, उज़्मा यान साहिबा, सुरैया कमर साहिबा कराची, और खादिम हुसैन साहब कराची। नाज़िम मोहतरम, कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, मुलाकात होती है आपसे कल के प्रोग्राम इंशाअल्लाह अज़ीज़, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।